سبيل الدموع سبيل مريح كان هدايا صاحي كي تستريح وبوس الدعاء الخفي الضريح يسعك الفضاء الرحيم الفتيح. الدرس السابع والعشرون, ये अगर आप एक टेबल साथ बना लें तो सहूलत रहेगी आपको. ज़मीरु रफ़ई मुत्तसिलुन, ज़मीरु रफ़ई मुनफसिलुन, ज़मीरु रफ़ई मुत्तसिल मुस्ततिर, मुत्तसिल मुस्ततिर, ज़मीरु नस्बी मुत्तसिल, ज़मीर नस्ब मुनफसिल और ज़मीर जर्र. यानी ये टेबल आपके सामने आता जाएगा जूं जूं आप लेसन पढ़ते जाएंगे. ज़मीर जर्र मुत्तसिल, ज़मीर जर तो आती ही मुत्तसिल है ना, ये इसको किसी भी और के साथ अलग नहीं किया जा सकता. जी अब्दुल जब्बार साहब पहला जुमला पढ़ें. या उसामतु अल मुराकिबु यतलुबुका फी मक्तबिही. हाँ जी देखिए, यतलुबु यतलुबु जो है यहां पे ज़मीर रफ़ है लेकिन वो मुस्ततिर है हुवा, तो आप लिखेंगे यत लूबू, गोया इसमें हुआ मुस्ततिर है. और दूसरा कौन सी है? नहीं, यत लूबू ज़मीर नस्ब मुत्तसिल भी तो कहीं आई है, ज़मीर नस्ब मुत्तसिल. ये का मुत्तसिल ज़मीर है और फी मकतब ही वाली ज़मीर जो है फी मकतब ही ये मजरूर ज़मीर है. अल मुराकिबु यतलुबु का फी मकतब ही. जी उसामा तो अन आखुज़ा मई ज़मीलैया हाज़ैन, ज़मीलैया हाज़ैन. हाँ जी देखिए आखुज़ा, आखुज़ा कहाँ आएगा? अना मुस्ततिर है इसमें ना, तो इसमें आ गया आखुज़ा. उरीदु यहाँ, हाँ जी उरीदु भी आ जाएगा, दोनों में आना है. और माई ज़र्फ मुज़ाफ़िल है तो मुज़ाफ़िल है वाली ज़मीर मजरूर होती है, और ज़मीलैया में भी या मुतकल्लम जो है ये और ये दोनों मजरूर ज़मायर हैं. लम यतलुब अल मुराकिबु इल्ला इयाका, तो इयाका कौन से ज़मीर नस्ब है लेकिन मुनफसिल होकर आ रही, यहां पर आ रहा है ज़मीर नस्ब मुनफसिल. ये का अब किसी फेल के साथ या इन्ना के साथ अटैच नहीं है, ये अलग से है, तो ज़मीर नस्ब है लेकिन मुनफसिल है. इया का अख्शा अन्नहु नसिया, अन्नहु नसिया. अख्शा, अख्शा देखिए कहां आ रहा है, अक्षा में भी अना मुस्ततिर है ना. अन्नहु, अन्नहु ज़मीर नस्ब है और ये अन्ना के साथ आ रहा है, लेकिन ज़मीर नस्ब है और मुत्तसिल हो रहा है कि आ रहा है अन्ना के साथ, तो मुत्तसिल ये है अन्नहु. ये हु का प्रोनाउन जो है ये मुत्तसिल ज़मीर के तौर पर आ रहा है. इन्नी
وَإِيَّاهُمَا، اب دیکھیں انی کہاں آئے گا اور ایاہما کہاں آئے گا؟ انی تو یہیں پہ آئے گا، نصب متصل میں یہاں پہ، لیکن ایاہما یہاں آئے گا، یہ یا اور یہاں پہ ہما. خز ہما اذن، ہاں جی، خز، خز تو فعل ہے نا، اور انتا اس میں فاعل چھپا ہوا ہے، ایک تو یہ یہاں پہ آ گیا. دوسرا دیکھیں ضمیر النصب متصل، خز ہما مفعول بھی ہے نا، تو یہ ہما جو ہے یہ خز کے ساتھ اٹیچ ہو کر آ رہا ہے، یہاں اس کا فاعل انتا مستتر ہے اور ہما مفعول بھی ہے، اس لیے اٹیچ ضمیر کے طور پر آ رہا ہے. اینا کتاب المدیر یا ابراہیم، جواب بھی آپ پڑھیں. ہاں جی، اب دیکھیں آتیتو ہو ضمیر الرفع متصل، آتیتو ہو ضمیر الرفع متصل، التاو فی آتیتو ہم، اور اس کے بعد کیا تھا؟ ایاہو، ایاہو جو ہے کہاں آئے گا؟ یہاں پہ. وہ نصب میں آپ اس کو، لیکن وہ بھی متصل ہی ہے نا، تو ضمیر النصب متصل یہاں پہ آپ لکھ سکتے ہیں. یعنی یہاں پر یہ والی ہے، یہاں پر یہ والی ہے. وعین دفاتر الطلاب، ابراہیم، آتیتہم، آتیتہم ایاہا، یہ ایسے ہی آ جائے گا، یعنی سمجھ، یہی دوبارہ آ گیا، آتیتو اور آتیتہم، اور ایا ہو ہی ہے، ایا ہو، یہاں پہ ہاں ہے. نہیں ہاں تو نہیں اصلاً، ہاں ہاں ہی ہے، ٹھیک. یہاں پر یہ ہوم ہے، یہاں پہ ہاں ہے، اور یہاں پہ تو ہی ہے. آتے تو آتیتو کہا، یہ یہاں پہ آ جائے گا، آتیتو کہا، اور آتیتو یہاں پہ اسی طریقے سے، ٹھیک ہے نا، یعنی یہاں پہ سیکنڈ ٹائم بھی آ گیا، تھرڈ ٹائم بھی آ گیا. یہاں پہ آپ یہ کا اور ہا دونوں، اس میں انا بھی نہیں ہے، آتے تو، نہیں نہیں انا نہیں ہے، فعل ماضی میں تو فاعل ہوتا ہے نا. آتا یوتی، یوتی سے اوتی ہوتا پھر انا کہتے ہیں ہم، یہ تو ماضی ہے نا، ماضی میں تو فاعل ہوتا ہے. آتے تو کہا المدرس متى آتیتنیہا، ہاں اب دیکھیے آتیتنی ہا، یہ بھی پہلے یہاں آئے گا، آتیتنی ہا، اور یہاں پہ بھی آئے گا آتیتنی ہا. یہاں پر یہ تا ہے اور یہاں پر یہ یا اور ہا ہے. ہاں آتیتو کہا، یہی ہے آتیتو کہا، یہاں پہ بھی آ جائے گا آتیتو
آتیتو کا ہا، اور یہاں پہ آتیتو کا ہا پہلے ہی موجود ہے، اور ایک جر کی ضمیر بھی آ رہی ہے یہاں پہ، وہ کیا ہے؟ کا، فی مکتبی کا یہاں پہ آ جائے گا، فی مکتبی کا، یہ جر کی ضمیر ہے، اخذتها ووضعتها فی الدرج، تو اخذتها اور وضعتها، اخذتها اور وضعتها دونوں میں یتا ہے، یہ ضمیر الرفع متصل ہے، اور یہاں پر اخذتها اور وضعتها دونوں میں ہا جو ہے یہ متصل نسبی ضمیر ہے، الان تذکر تو، تذکر تو کہاں آئے گا؟ یہاں پہ تذکر تو، تو یہ تو جو ہے یہ رفع کی ضمیر ہے، ما اسمو کا میں اسمو کا، یہ کا جو ہے مضاف الیہ ہے تو جری ضمیر ہے، یا تسألو یا استاذو، تو یا کہاں آئے گا؟ یہاں پر، اور تسألو کہاں آئے گا؟ مستتر والی میں، تسألو میں انت فاعل، المدرس نام ایاکا اسألو، تو ایاکا تو یہاں آ جائے گا اور اسألو یہاں آ جائے گا، انا فاعل ہے نا، اس میں مستتر ہے، ہوا ضمیر، اچھا یہ بھی ہم چھوڑتے جا رہے ہیں، ہوا کہاں آئے گا؟ ضمیر رفع منفصل، جہاں بھی کہیں پیچھے ہوا آیا وہ سارا یہاں پہ آ جائے گا، ہوا اسمی اس میں یہاں پہ آئے گا، اسمی اوکاشتو، التحقتو بالمہد الیوم، التحقتو، التحقتو یہاں آئے گا، یہ تو جو ہے یہ ضمیر ہے اس کی، بالمہد الیوم والتحق مائی سلاس، تو التحق کہاں آئے گا جی؟ التحق یہاں پہ آئے گا، اور مائی یہاں پہ آئے گا، سلاستو طلابم من بلدی، تو من بلدی بھی یہاں پہ آئے گا، تو یہ مائی اور بلدی، ہم فی فصل آخر، تو فصل ہم جو ہے یہاں پہ آ جائے گا، فصل آخر، یا استاد ارجو ان تساعدنی، تساعدنی، تساعد یہاں پہ آئے گا، اور تساعدنی یہاں پہ بھی آئے گا، یہاں پہ تساعدنی میں یہ نسبی ضمیر ہے، اور یہاں پہ انتا اس میں ضمیر مستتر ہے، ارجو ان تساعدنی فقد فاتتنی، فاتتنی دروس کثیرتن، تو دیکھیے فاتتنی، فاتتنی ایک تو یہاں آئے گا نا، ضمیر رفع متصل مستتر،
فاتتنی اور فاتتنی یہاں پہ آ جائے گا. یہاں پر یہ ہے اس کا سأساعدک انشاءاللہ سأساعدک تو اساعدو یہاں آ جائے گا اساعدو کا اور ادھر بھی آ جائے گا اساعدو کا ایاہم یہاں آ جائے گا یہاں پہ کا یہاں پہ ہوں مساعدتک ایانا ابداً انشاءاللہ. تو نمبر ون نوٹ کریں ننسا کہاں آئے گا یہاں آئے گا مساعدتک کہاں پہ آئے گا پہلے میں نہیں آئے گا مساعدتن تو وہ ہے نا مصدر ہے یہ مضاف مضافل بن رہے ہیں تو یہ مساعدت کا تو یہ کا جو ہے یہ ہے بیسیکلی جری ضمیر یہاں پہ ہاں اور ایانا یہاں پہ آ جائے گا المدرسو اراک تجید اللغۃ العربیۃ تو اراک یہاں پہ آئے گا مستدر میں اراک اور اراک یہاں آ جائے گا یہاں پہ آنا فائل ہے اور یہاں پہ کا نسبی ضمیر ہے متصل اراک تجیدو جو ہے یہ بھی یہاں پہ آئے گا مستطر والی میں تجید مستطر انت فائل ہے اللغۃ العربیہ من علمک ایاہا تو علمک یہاں پہ آئے گا اور یہاں پہ آئے گا یہاں پہ مستطر ہوا اور یہاں پر کا جو ہے یہ ضمیر نصب اور ایاہا یہاں پر آ جائے گا علمنی ایاہا ابی تو علمنی تو یہیں پہ آئے گا یہاں پہ اور علمنی یہاں پہ بھی آئے گا اور کیا ہے ایاہا پہلے بھی آئے گا یہی ایاہا یہاں پہ بھی آ جائے گا علمنی ایاہا ابھی میں یا متکلم یہاں آئے گا اقرا الایاتی یا حامدو تو اقرا کہاں آئے گا تیسرے والے میں اقرا یہاں آ جائے گا یہ کون سی ضمیر الرفع متصل مستطر حامد یستعیذ و یبسمل ثم یقرا تو تینوں اسی میں آئیں گے کیا ہے یستعیذ یبس یقرأ ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک یہاں پہ آئے گا دونوں دفعہ والا اور نعبد اور نستعین
دونوں یہاں آئے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. وقضى ربك قضى قضى یہی تیسرا یہاں پہ. اور یہ کیا ہے؟ ربک ربک یہاں ہے. وقضى ربك الا تعبدوا. تعبدوا جو ہے یہ یہاں پہ آئے گا نا ضمیر رفع متصل میں. تعبدوا اس میں یہ واو جو ہے. اور کیا ہے؟ ایاہو. ایاہو یہاں آ جائے گا. یہاں پہ یہ سارے متصل ضمائر آ رہے ہیں. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. ٹھیک ہے. يخرجون الرسول واياكم. تو يخرجون کہاں آئے گا؟ یہاں پر. يخرجون اور دوسرا کیا؟ اياكم یہاں پہ آ جائے گا. یخرجون الرسول و ایاکم. ضمیر النصب متصل. انا ضمیر النصب متصل یہ چوتھا. انا او ایاکم. تو ایاکم یہی ہے. ایاکم یہاں پہ آ جائے گا. انا و ایاکم لعلی ہدن او فی ضلال مبین. یسمع الرنین الجرس. رنین الجرس. رنین جو ہے یہ مصدر ہے اور یہاں فاعل ہے نائب الفاعل ہے یسمع کا. اور رنین الجرس مضاف مضاف الیہ ہیں. حامد مدرسین فی المہجعی. ایانا فی المہجعی. یہاں پہ ایانا جو ہے ضمیر نصب منفصل. ایانا. اور یہ ایانا جو ہے یہ مفعول بھی ہے زیارتن کا. مصدر کا مفعول بھی ہے. ننتظر المدیرہ. ننتظر. ننتظر یہاں آئے گا. ننتظر و ایاکا. ایاکا یہیں آ جائے گا. وَإِيَّاكَ بَعْدَ صَلَاةِ الْعَصْرِ سَنَزُورُكُمْ إِنشَاءَ اللَّهُ. تو نزور نزورکم. اور دوسرا نزورکم کہاں آئے گا؟ ضمیر النصب متصل. ضمیر النصب متصل. نزور کم یہاں پر کم متصل ضمیر. انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. الحمدللہ ہمارا لیسن نمبر 27 کے کانسیپٹس اور لیسن دونوں پورے ہو گئے. انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء.